مدنی مرداباد، ہمارے جائز متنظر کرو اینا سیکٹری مرداباد۔ میرے عملوں کا مطالبہ بونس کا ہے، جس کو کیش ایوارڈ کے نام سے کہتے ہیں، جو کیش ایوارڈ ہمارے فائنانس کمیٹی سے بھی باقاعدہ منظور ہو چکا ہے۔ یہ جب سے نواب بکٹیک 88 سے ایس ٹی پہ 88 سے بھی پہلے کا یہ ہے کہ ہمیں بونس مل جاتا تھا، مگر ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ابھی جن کو 3-4 سال سے ابھی ملنا شروع کیا ہے ان کو مل رہا ہے، جو سی ایم سیکٹریٹ ہے یا سیول سیکٹریٹ ہے، گورنر سیکٹریٹ ہے، ان کو ہم سے پہلے جو ہی ریلیز مل جاتا ہے۔ ہمیں ہڑتال اور احتجاج پہ مجبور کر کے وہ بھی بھکاریوں کی طرح کبھی ایک بیسک دیتے ہیں، کبھی نہیں دیتے ہیں۔ میں وزیر اعلیٰ سے، فائنانس منسٹر سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم پرامن لوگ ہیں اور ہم اپنا دفتر کو پرامن طریقے سے چلانا چاہتے ہیں، ہمیں وہ حد تک نہ لے جاؤ کہ ہم وہ حد تک چلے جائیں۔ ہم کسی بھی حد پہ جانے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارے اسٹاف ایسوسیشن اور ہمارے اسمبلی کے ملازمین انشاءاللہ کل کا بجٹ اجلاس سے کل 10 بجے سے غیر معینہ مدت کے لیے بجٹ اجلاس بھی کل ہم نہ ہونے دیں گے۔ جب تک ہمارے ریلیز نہیں آئے گا ہم بجٹ اجلاس نہیں ہونے دیں گے۔ ہمارا ریلیز آرڈر جاری کرو، جاری کرو۔ ہمارا ریلیز آرڈر، اسمبلی کے اسٹاف قدم بڑھاؤ۔